بیٹھ کے چاہ پی تھی. سبحان اللہ, یہ مجھے حکم نامہ ملا انتظامی ایک طرف سے اور بالخصوص لیا ساؤنڈ سسٹم والوں کی طرف سے. کر سب کے بلا تیبہ بیک کے چاہ پی تھی اجڑی وس گئیاں جد سونے نگاہ کی دیکھی. تیبہ بیک کے چاہ پی تھی, تیبہ بیک کے چاہ پی تھی, تیبہ بیک کے چاہ پی تھی اجڑی وس گئیاں جد سونے نگاہ کی تھی. دعویٰ شاہ دیوانے دا جوڑ دکھا مینو حسنین دے نال اے دوا یار دیوانے دا. تیبہ بیک وچ چاہ پیتی اجڑی وس گئیاں جد سونے نگاہ کیتی. دوا یار دیوانے دا بھائی احسان اللہ ورک صاحب آپ تشریف لائے, چودھری احسان اللہ ورک صاحب آپ تشریف لائے, خوش آمدید کہتا ہوں. اور بال یقین یہ جملہ پھر وہیں پر ہے. آپ ایک بار بیٹھ جاؤ, ایک بار بیٹھ جاؤ, تھوڑی واری دا میں